बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसके हल के साथ मैं हूं आपका मेजबान AK मेमन और आपको कराची स्टूडियो से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसका हल आप दुनिया के किसी भी मुल्क में है, किसी भी शहर में है, किसी भी इलाके में है, किसी भी कस्बे में है, ये वो हमारा प्रोग्राम है जो कि आप तक आपके मसले का हल आपके घर बैठकर आपको वहां पर फराहम करता है। नाज़रीन, प्रोग्राम आपके मसाइल और उसके हल को आपके पसंद करने का सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया। हमें वो तमाम ईमेल्स, वो तमाम खुतूत, वो तमाम सजेशंस, वो तमाम आरा जो कि आप हमें भेजते हैं, हम सबको यकीनन शुक्रगुजार हैं कि आपकी तमाम आरा को हम न सिर्फ प्रोग्राम में शामिल करते हैं बल्कि कोशिश करते हैं कि उन तमाम सजेशंस को इस प्रोग्राम में शामिल भी करें और ताकि इस प्रोग्राम में और भी मजीद बेहतरी आ सके। नाज़रीन, हमारा ये प्रोग्राम जो कि यूरोप की खुसूसी ट्रांसमिशन पर आप देख रहे हैं और मेरे साथ मुल्क के मारूफ मुमताज मजहबी स्कॉलर मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक शेखुल हदीस मेरे साथ प्रोग्राम में तशरीफ फरमा है। नाज़रीन, दुनिया में इससे बड़ी कुर्बानी की और कोई मिसाल नहीं कि अल्लाह के पैगंबर हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह की रजा के लिए, जब उन्होंने ख्वाब देखा कि वो अपने प्यारे बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम को अल्लाह की खुशनुदी के लिए, अल्लाह की रजा के लिए कुर्बानी कर रहे हैं, तो आपने अपने बेटे को लिया और कुर्बानी के लिए ले गए। लेकिन अल्लाह ताला ने उस मौके पर एक दुम्बा भेजा और ये रिवायत जो कि आज से हजारों लाखों साल बाद भी इस रिवायत को इसी तरह से बरकरार है और मुसलमान अपनी इस रिवायत को बरकरार रखते हुए कुर्बानी करते हैं। नाज़रीन इकराम, पूरी दुनिया में जहां कहीं पर भी मुसलमान होते हैं, हर साहिब इस्तात की कोशिश होती है कि कुर्बानी करें और ईद उल अजहा के 3 दिन वो कुर्बानी करते हैं। आज का हमारा प्रोग्राम जिसमें हम मुफ्ती साहब से जानेंगे कुर्बानी क्या है, कुर्बानी कैसे की जाती है, कुर्बानी में जो जानवर हैं वो कैसे होने चाहिए, कुर्बानी कब वाजिब होती है, कुर्बानी कब फर्ज होती है, कुर्बानी किस तरह से की जाती है और क्या कुर्बानी करते वक्त जो है किन किन चीजों का ख्याल रखना चाहिए। लेकिन साथ ही साथ नाज़रीन, हम ये भी कोशिश करेंगे कि आपके मसले मसाइल का हल भी हम अपने इस प्रोग्राम में शामिल करें। तो वो तमाम नाज़रीन जो कि अपने मसले का हल जानना चाहते हैं हमारे इस प्रोग्राम में, आपसे गुजारिश है हमारी लाइन हम आपके लिए ओपन कर देते हैं। बराए मेहरबानी आप हमें कॉल कीजिए और अपने मसले का हल जानिए। हमारा ये प्रोग्राम आपके मसाइल और उनका हल। आइए नाज़रीन, सबसे पहले आपका तारुफ करवाते हैं मुल्क के मारूफ मुमताज मजहबी स्कॉलर शेखुल हदीस मुफ्ती अबू बकर सिद्दीक साहब से और इसके बाद फिर हम आपकी लाइन्स के सिलसिले का भी आगाज करेंगे। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम। अल्हम्दुलिल्लाह। अब जैसा कि हम पिछले जो प्रोग्राम कर रहे थे उसमें हाजियों पे बात कर रहे थे और इंशाअल्लाह ताला हज भी अन करीब आने वाला है, लेकिन साथ ही साथ मुफ्ती साहब चूंकि अब ईद उल अजहा भी करीब है और कुर्बानियों के हवाले से यकीनन वो तमाम लोग जो कि कुर्बानी करते हैं, लेकिन वो ये भी जानना चाहते हैं चूंकि हमारे वो तमाम कंट्रीज जहां से हम प्रोग्राम कर रहे हैं, पाकिस्तान से, हमारे शहर से, तो यहाँ तो तकरीबन लोगों को कुर्बानी के मसाइल का भी इल्म होता है। अल्हम्दुलिल्लाह उन्हें उलमाए हजरात भी मिल जाते हैं प्रोग्राम के जरिए भी और बहुत सारी उन्हें जो इन्फॉर्मेशन कलेक्ट हो जाती है। लेकिन जो है वो मसले मसाइल जिनका जिक्र करना चाहते हैं हम, वो लोग जो कि खास तौर पे मसाइल के हवाले से बात करना चाहते हैं जी नाज़रीन, लेकिन ये भी बताते चलें कि मुफ्ती साहब से हम कोशिश करेंगे कि उन तमाम मसाइल के हल के बारे में जान सके। आपसे गुजारिश है कि बराए मेहरबानी आप अपने जितनी भी आरा है वो हमें जरूर बताया करें ताकि हम उसके जरिए आपको अपने मसले मसाइल का हल मुफ्ती साहब की खिदमत में भी जो कि हमें पेश करते हैं वो जरूर बताते रहें। नाज़रीन, साथ ही साथ ये भी बताते रहें कि यूरोप के वो तमाम नाज़रीन जो कि हमारे इस प्रोग्राम को देखते हैं, हम सब उनके शुक्रगुजार हैं कि उस प्रोग्राम को जो है वो पसंद करते हैं। आइए मुफ्ती साहब से बात करते हैं और कुछ कुर्बानी के हवाले से बात करते हैं। जी मुफ्ती साहब, सबसे पहले तो मैं ये पूछना चाहूंगा कि कुर्बानी की मैंने बात की और अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी, जैसा कि मेरे प्रोग्राम के आगाज में कहा कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी देकर दुनिया में इससे बड़ी कुर्बानी हो ही नहीं सकती। इंसान अपनी जात की कुर्बानी नहीं दे सकता, इंसान पैसे की दे सकता है, मालो धन की दे सकता है, जायदाद की दे सकता है, सारी चीजें कर सकता है, लेकिन कुर्बानी असल है क्या, कुर्बानी क्यों की जाती है, कुर्बानी के बारे में हम क्या इस हवाले से बात कर सकते हैं मुफ्ती साहब, हम आपसे जरूर जानना चाहेंगे क्योंकि कॉलर्स जो है वो आज आपसे बहुत सारी बातें पूछना चाहते हैं, उनको भी सुनेंगे। सबसे पहले नाज़रीन लेते हैं कॉलर को और देखते हैं कि वो क्या पूछना चाहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम सर, कहाँ से कॉल कर रहे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, कहाँ से कॉल करें सर? जी मैं सऊदी अरब से बोल रहा हूँ। जी शाह साहब फरमाइए। जी मुफ्ती साहब को मेरा सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैं जो है सवाल करना चाह रहा हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह।
جی اس کے تعلق سے میں اللہ تعالیٰ مجھے ایسا دیا ہوا اللہ تعالیٰ نے ماشاء اللہ. تو جو میں گھر پہ ہی میرے کے اوپر واجب ہو جاتی کہ قربانی کرو نہیں کرتے ہی. جی بالکل جانتے ہیں, بالکل جانتے ہیں شاہ صاحب. لیکن میرے بھائی صاحب جو ملازمت کرتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ نہیں اس کا حق نہیں کریں گے. تو شکایت سے مفتی صاحب سے میں سوال کرتا ہوں. جی بالکل بتاتے ہیں مفتی صاحب. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں سعودی عرب سے کال کیجیے. ناظرین آئیے چلتے ہیں مفتی صاحب کی جانب اور مفتی صاحب سے جانتے ہیں قربانی کے مسائل کے حوالے سے بہت اہم گفتگو. جی مفتی صاحب, یہ جو کوشچن کیا غالباً یہ کہا تھا کہ حج پہ جا رہے ہیں. جی حج پہ جا رہے ہیں تو مجھ پہ قربانی ہو گیا نہیں. جی بالکل. دیکھیے ایسی صورت میں چونکہ انہوں نے یہ ذکر نہیں کیا کس شہر سے بات کر رہے ہیں. سعودی عرب کے, لیکن وہ پراپر کسی شہر کا نام نہیں لیا. تو میرا مسئلہ ان کے لیے کہ اگر جدہ سے یا کسی ایسے علاقے سے جا رہے ہیں جہاں سے مکہ معظمہ اور اس کے درمیان میں مدت سفر نہ ہو, تو ایسی صورت میں ان پر جو ہے قربانی جو عام دنوں میں ہوتی ہے وہ ہوگی. البتہ چونکہ عام طور پہ جو تمتع ہے یا قران ہے اس میں پھر حج کی بھی قربانی الگ واجب ہوتی ہے. البتہ کوئی حج افراد کرے تو پھر اس پر قربانی واجب نہیں ہے. لیکن چونکہ اگر ان کا مدت سفر بنتا ہے مکہ معظمہ سے تو پھر انہیں قربانی نہیں کرنی جو عام مسلمان کرتا ہے صاحب نصاب, اور اگر مدت سفر نہیں بنتی تو ان پر پھر وہ بھی قربانی ہوگی. صحیح. جی قربانی کے بارے میں بتائیے کہ قربانی کیا ہے, کیا قربانی نمود و نمائش کے لیے کچھ لوگ کرتے ہیں وہ صحیح ہے یا نہیں, قربانی کا جانور کیسا ہوتا ہے؟ جی اس سلسلے میں عرض کرتا ہوں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں ارشاد فرمایا فصل لربک وانحر, یعنی نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو حکم دیا گیا اور آپ کی وساطت سے آپ کی ساری امت کو حکم دیا گیا کہ تم اپنے رب کے لیے نماز پڑھو اور پھر قربانی کرو. تو اس سے قربانی کا وجوب ثابت ہے. تو ہر مسلمان جو صاحب نصاب ہو, اور خاص طور پہ جب وہ قربانی 10ویں تاریخ کا جو فجر طلوع ہوتی ہے اس وقت صاحب نصاب ہو تو اس کو قربانی واجب ہوتی ہے. کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. سید بول رہا جی سعودیہ سے. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ میرے خیال سے سعودی عرب کے کالر کال کرنا چاہتے تھے, ان کی کال ڈراپ ہو گئی. جی مفتی صاحب سے کنٹینیو کرتے ہیں. جی مفتی صاحب. پھر ایسے عموماً تو یہ کہ سنت ابراہیمی ہے, اور سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکم پر جو اپنے اولاد کا نذرانہ پیش کرنے کے لیے قدم اٹھایا تھا, اور کربلا میں اس کی تکمیل ہوئی تھی, جو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نہ صرف اپنے بچوں, اپنے بھائیوں اور اپنے عزیزوں دوستوں, خود اپنی جان کو بھی جان آفرین کے سپرد کیا تھا اسی قربانی کے سلسلے میں. تو یہ جو قربانی ہم پر جو واجب ہوئی ہے یہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی یاد میں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نے ارشاد فرمایا یہ واجب, جی ہاں, یہ ہر صاحب نصاب پر واجب ہے جو بھی صاحب نصاب ہے. البتہ جو صاحب نصاب نہیں ہے, جس کے پاس استطاعت نہیں ہے, تو اس پر واجب نہیں ہے. ٹھیک ہے. اچھا مفتی صاحب, کچھ لوگ ایسا کرتے ہیں کہ قربانی میں جیسے 7 حصے ہوتے ہیں تو کہتے ہیں کہ جی 6 تو ہمارے گھر کے افراد ہو گئے, ایک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے وہ قربانی کرتے ہیں. لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں بیچارے جو کسی دارالعلوم میں یا کسی جو ہے وہ مساجد میں یا کچھ رشتہ داروں کے ساتھ مل کر قربانی میں حصہ ڈالتے ہیں, تو وہ تو صرف اپنا حصہ کر سکتے ہیں. تو ایسی صورت میں کیا ان کی قربانی ہو جاتی ہے؟ جی ہاں, اگر ایسا مسئلہ یہ ہے کہ 7 حصوں میں سے اگر مختلف لوگ مختلف نیکیوں کی نیت سے اس میں شریک ہو جائیں تو ان سب کی قربانی ہو جاتی ہے. ایون یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے جو حصہ ڈالتے ہیں تو بڑی سعادت کی بات ہے. ٹھیک ہے جی, کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر, کہاں سے کال کر رہے ہیں آپ؟ جناب میں سعودی عرب ریاض سے بات کر رہا ہوں. جی بھائی, کیا نام ہے آپ کا؟ نیاز محمد نام ہے. نیاز محمد. جی نیاز محمد صاحب, کیا پوچھنا چاہتے ہیں آپ؟ جناب مفتی صاحب کو میرے سب سے سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. میرا سوال یہی کہ میں پچھلے سالوں حج پہ گیا تھا. جی جی. اور غلطی سے میں نے سر قربانی سے پہلے میں سر منگوایا تھا. اچھا, تو کیا اس پہ دم واجب ہوتا ہے کہ نہیں؟ میں اس ٹائم پوچھا تھا ایک آدمی سے, تو بتایا کہ یار یہ ترتیب میں آگے پیچھے ہوا ہے, اس میں دم ہو سکتا ہے واجب نہ ہو. یہ بالکل جانتے ہیں مفتی صاحب سے. بہت بہت شکریہ, آپ نے ہمیں کال کیا. ایک اور کالر کو شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو, السلام علیکم. سر جی. اچھا سر جی, میں نے سوال پوچھنا تھا کہ پوچھیے. آپ سعودی عرب سے کال کر رہے ہیں؟ جی میں پاکستان سے بات کر رہا ہوں. پوچھیے. جی پوچھیے. جی پوچھیے. اچھا, میں نے پوچھنا تھا کہ میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم مثلاً قرب کس طرح حاصل کر سکتے ہیں؟ مثلا ان کی محبت کس طرح حاصل کر سکتے ہیں؟ کس طرح ان کی محبت کا اظہار کر سکتے ہیں؟ بالکل جی. نہیں مثلاً میں نے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ مثلاً اللہ کے نزدیک ہم کس طرح مثلاً
اللہ کے نزدیک کس طرح مثلا محبت حاصل کر سکتے ہیں؟ جی بالکل جانتے ہیں. بہت بہت شکریہ جی، آپ نے ہمیں کال کیا. تھینک یو. جی ناظرین اکرام، آپ ہمیں کال کر کے اپنے مسئلے کا حل جان سکتے ہیں. ہمارے اس پروگرام میں ہم نے آپ کے لیے کال کو اوپن کر دیا. مفتی صاحب آپ کے تمام مسائل کے حل کو ضرور انشاءاللہ تعالی قرآن و سنت کی روشنی میں بتائیں گے. تو آئیے ناظرین چلتے ہیں مفتی صاحب کے پاس اور جانتے ہیں کچھ ان سے اور مفید باتیں. جی مفتی صاحب. لیکن بھائی نے ریاض سے جو کوشچن کیا نیاز محمد صاحب نے کہ وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے قربانی کرنے سے پہلے سر منڈا دیا تھا غلطی سے، تو عمومی حالات میں تو فتویٰ یہی ہے کہ ایسی صورت میں دم واجب ہو جاتا ہے کہ ترتیب ان امور میں واجب ہے. پھر ایک کوشچن جو بھائی نے کیا کہ اللہ تعالیٰ کی محبت کس طرح حاصل کر سکتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت کے حصول کا طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت و محبت ہے کہ اللہ تبارک و